السلام علیکم، میں ہوں دلاور خان بڑے۔ اس وقت ہم موجود ہیں کانسی روڈ پہ، جہاں پہ پرندے کی ایک دکان میں ہم موجود ہیں، جہاں پہ یہ بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ پرندوں کی کیا سیل ہے آج کل، اور کیا ریٹ ہے ان کے حوالے سے، اور کون سے قسم کے یہاں پہ پرندے کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہو کہ یہ کون سے ملک کے، باہر ملک کے آتے ہیں پرندے یا اسی ملک کے؟ اس میں باہر ملک کے بھی آتے ہیں، لوکل بھی پائے جاتے ہیں، اور یہ آسٹریلین تو تھے۔ اس میں تقریباً 3-4 قسم کے آتے ہیں، ایگزیبیشن آتے ہیں، اس میں سادہ آتے ہیں، کراس آتے ہیں، کنگ آتے ہیں اور لبڑ پائے جاتے ہیں۔ اکثر ہم لوکل اس لیے منگاتے ہیں کیونکہ جب باہر سے کوئی چیز آ جائے تو پھر وہ مرتے جلدی ہے، اس لیے ہم لوکل منگاتے ہیں۔ اکثر کون سی پرندے کی زیادہ ریٹ پڑ جاتی ہے، زیادہ اس پہ دباؤ آ جاتی ہے کہ لوگ زیادہ خریدنے آتے ہیں؟ اس میں سے یہ کاکٹیل سب سے زیادہ مشہور ہے، کیونکہ پہلے اس کا ریٹ تقریباً 2200 تک تھا، ابھی 5-6 ہزار تک چل رہا ہے اس کا ریٹ۔ اور لبڑ بھی اسی طرح ہے، پہلے 3200 ریٹ چل رہا تھا، ابھی تقریباً 6-7 ہزار پہ ریٹ چل رہا ہے۔ اور اسی طرح بس کبھی اوپر نیچے مختلف ریٹوں میں، اس میں سے الگ الگ اقسام پائے جاتے ہیں، ہر ایک کا اپنا ریٹ ہوتا ہے۔ یہ پیچھے جو پرندے ہیں یہ کون سی جگہ کے، کون سے علاقے کے؟ یہ آسٹریلین طوطے اسے کہتے ہیں، یہ اسی علاقے کے کوئٹہ کے بریڈ ہے، کوئٹہ کے بریڈ ہے جی۔ یہ تھے ہمارے بھائی، اور ان سے آگے بھی پوچھتے ہیں کہ یہاں پہ اور بھی پرندے بہت سے موجود ہیں، ان کے حوالے سے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کون سے یہ لبڑ ہے، اسے لبڑ کہتے ہیں، اور ان میں سے چکور بھی ہے، مسکتی کراس، فارمی آتے ہیں، اس میں سادہ بھی آتے ہیں۔ اس میں پیور مسکتی کا ریٹ بہت زیادہ ہوتا ہے، تقریباً 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ تک ہوتا ہے، اور فارمی کا ریٹ 5000-6000 تک ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ۔ اس میں ایرانی بچے بھی آتے ہیں، اس کے تقریباً 1500-2000 روپے جوڑا ہوتا ہے، اور بھی مختلف ہے۔ اور اس میں سبز طوطے بھی ہے یہاں پر، جیسے کہ اس میں نر ہے 5500 روپے اس کا ریٹ ہے، اور مادی اس کا ملتا ہے 3000 روپے۔ طوطوں کی کیا پرائز ہے یہاں پہ؟ اکثر جگہوں پہ الگ الگ پرائز میں یہ ملتے ہیں، پنجاب، اسلام آباد، لاہور، ہر جگہ پہ یہ ان کا خود کا ایک پرائز ہوتا ہے۔ ان کی کیا حوالے سے کوئٹہ میں کیا پرائز ہوگا ان کا؟ کوئٹہ میں طوطوں کا پرائز اس لیے زیادہ ہے کیونکہ یہاں پر بریڈنگ نہیں ہوتی ہے، فارمنگ نہیں ہوتی ہے۔ لاہور سے اس لیے ہم لوگ منگاتے ہیں، کراچی، لاہور، ملتان، یہاں سے، کیونکہ وہاں پر فارمنگ زیادہ ہوتی ہے، بریڈنگ زیادہ ہوتی ہے نا، وہاں پر فارم زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے بس وہی سے ہم لوگ منگواتے ہیں۔ جی، یہ تھے ہمارے ساتھ ہمارے بھائی۔ ان سے جاننا چاہیں گے کہ اس دکان کا نام کیا ہے اور اپنا رابطہ نمبر بھی، تاکہ لوگوں کو بتائیں کہ جب بھی کوئی خرید و فروخت کرنے آئیں گے تو ان کو یہ نمبر اور ان نمبروں پہ رابطہ کر کے بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کریں۔ جی ہمارا دکان کا نام برڈس پلینٹ ہے، کانسی روڈ میں یہ واقع ہے، اور میرا نام محمد نعمان ہے، اور کانٹیکٹ نمبر میں 0317 87 76 741 کانٹیکٹ نمبر۔ جی، بہت شکریہ۔